اللهم بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. اے اللہ اے اللہ جو کہا سنا قبول فرما، جس نے کہا وہ بھی محتاج ہے، اللہ جنہوں نے سنا وہ بھی اللہ عمل کے محتاج ہیں، سب کو عمل کی توفیق عطا فرما. اللہ قرآن کی ترقی کے لیے جیسے اکٹھا بٹھایا، جنت الفردوس کے لیے اللہ اکٹھے ہی داخل فرما. اے اللہ میری ان کے ساری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ خار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، کچھ بھی ہیں، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں اور تجھے بھی پیارے ہیں، تیرے حبیب کو بھی پیارے ہیں. اللہ تجھے اس پیار کا واسطہ، ہمارے حال پر رحم فرما، ہمارے بچوں کے حال پر رحم فرما، ہمارے گھر والے گھر والیوں کے حال پر رحم فرما. اللہ اس وقت ہر چیز ہماری مخالفت میں، حتیٰ کہ تن کا کپڑا بھی ہمیں چبھ رہا ہے اور سارے ہمارے اعمال کی نحوست ہے. اللہ ہم تیرے سے معافی مانگ چکے ہیں، پھر مانگتے ہیں. اللہ ان نحوستوں کو ختم فرما دے. اللہ راحت و سکون اللہ نصیب فرما دے، خوشیاں دائمی عطا فرما دے، فراغ رزق نصیب فرما دے. جن کے ماں باپ بہن بھائی فوت ہو گئے مغفرت فرما، جن کے زندہ ہیں سلامتی زندگی نصیب فرما، عمر درازی نصیب فرما. اللہ اسٹیج پہ سارے میرے پیارے بیٹھے، میں کس کس کا نام لوں میرے اللہ، سامنے اللہ محبت کرنے والے، میرے سے زیادہ تیرے سے محبت کرنے والے، اللہ ان کی محبتوں کو قبول فرما، ان ہماری محبتوں پہ نہیں اپنے فضل پر اپنی رحمتوں پہ فیصلے فرما. زندگی اسلام خاتمہ ایمان پر عطا فرما. اللہ مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما، ذلت کی موت سے محفوظ فرما، محتاجگی کی زندگی سے محفوظ فرما، اپنی محتاجگی عطا فرما. دنیا کے اندر اللہ بے عیب زندگی عطا فرما، موت کے وقت بے عیب موت عطا فرمانا. اے اللہ بستر پر موت نہ دینا، اپنے گھر اپنے راستے کی موت دینا. اللہ اپنے سہاروں پر چلتا پھرتا اپنے پاس بلانا. اللہ جس وقت تیرے پاس آنا ہو اس وقت کی نماز کے سجدے بھی قبول فرما لینا، صدقے خیرات کو قبول فرما، ہمارے بچوں کو نیک بنا. اللہ اخلاق کردار نصیب فرما، قرآن و سنت کی روشنی کو عام فرما، سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ بنا. رائے بڑھ میں جو جوڑ ہو رہا ہے اللہ قبول فرما، وہاں کی سوچ کو اللہ اس سوچ کے ساتھ، یہاں کی سوچ اور اس سوچ کو ملا کر اللہ سارے عالم کی ہدایت کے فیصلے فرما. مراکز کی، مدارس کی، مساجد کی، ملک پاکستان کی، افواج پاکستان کی حفاظت فرما. اس جلسے کی اجازت دینے والے جتنے محکمے جتنے ادارے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما. قاری عبدالغفار صاحب بھائی کلیم اللہ، جتنے مدرسے کے ذمہ داران ہیں، اللہ اساتذہ کرام، استانیہ، معلمات، پڑھنے والے پڑھنے والی کو جزائے خیر عطا فرما. ہمارے بھائی فاروق صاحب، بھائی صدیق صاحب، کلیم اللہ صاحب، بھائی رؤف عرفان صاحب، اللہ کس کس کے میں آپ کے سامنے نام لوں، مجھے کہیں آتے کہ نہیں آتے، اللہ ان کی محبتوں کو قبول فرما، جزائے خیر عطا فرما، ان کے گھر کی بیماریاں ختم فرما. بھائی رؤف عرفان کی بہن بیمار ہے، اللہ تو صحت عطا فرما، ان کے والد صاحب کو صحت سلامتی، والدہ کو صحت سلامتی، نواز حافظ صاحب کو اللہ زندگی برکت عطا فرما. قاری صاحب سے جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا پرچیاں دی، اللہ سب کی سب کو جزائے خیر عطا فرما، سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما. اللہ زندگی اسلام خاتمہ ایمان مرتے وقت کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نصیب فرما. اپنے گھروں کو لوگ جائیں گے، اللہ جو مسافر ہیں ان کے سفر میں، اللہ جو مقیم ہے ان کی مقام پر، اللہ حفاظت فرما. صلی اللہ علیہ حبیب محمد وآلہ وسلم. مورخہ 7 مارچ بروز منگل، مدرسہ عربیہ.